الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والسلام الحمد للہ الحمد نبی بعد اما بعد بادہ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک دفعہ محبت کے ساتھ ذوق کے ساتھ شوق کے ساتھ میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیجئے السلام سلام کا یا سیدی یا رسول رسول الله السلام والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى عليك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين محترم سامنے کرام آج ہم ایک نہائیت ہی خاص گہرے اور روحانی موضوع پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں یہ گفتگو ان خوش نصیب لوگوں کے لیے ہے جن کی طبیعت درود خزری کی طرف خود بخود مائل ہو جاتی ہے جن کے دل میں بار بار یہی ذکر اترتا ہے اور جن کی روح اس خاص درود کے ساتھ ایک عجیب سی باتنی مناسبت محسوس کرتی ہے یاد رکھیے درود پاک کی طرف میلان خاص طور پر درود خزری کی طرف جکاؤ محض اتفاق نہیں ہوتا یہ دل کی وہ کیفیت ہوتی ہے جسے اہل معرفت روح کی باطنی مطابقت کہتے ہیں یعنی بندے کا باطن اس ذکر کی تاثیر کے مطابق ڈل جاتا ہے یہاں ایک بات بہت اہم ہے جب کسی بندے کے دل میں درود خزری کا نام آتے ہی سکون پیدا ہو جائے دل مانوس ہو جائے اور طبیعت اس ذکر کو قبول کر لے تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ اس بندے کی روح کو اس ذکر کے لیے تیار کر لیا گیا ہے اہل دل فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کی طبیعت کی طرف مائل ہو جائے دراصل انہیں اللہ رب العزت اپنے قرب کے راستے پر بلا رہا ہوتا ہے انہیں اپنی رحمت کے خاص دائرے میں داخل کرنا مقصود ہوتا ہے اور انہیں ظاہری علم سے نکال کر باطنی معرفت کے سفر پر لگایا جا رہا ہوتا ہے درود خزری حضرت خزر علیہ السلام سے منصوب ہے وہی حضرت خزر علیہ السلام جنہیں عطا ہوا جنہیں رازوں کا امین کہا جاتا ہے اور جن کا تعلق ظاہر سے زیادہ باطن سے ہے اسی نسبت سے درود خزری کو ذکر اسرار کہا جاتا ہے یعنی ایسا ذکر جس کے اندر پشیدہ حکمتیں خاموش فیض اور روحانی تبدیلیاں شامل ہوتی ہیں جب کوئی بندہ خاص ادب اور استقامت کے ساتھ درود خزری کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو اس کی روح میں تین خاص غیبی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں یہ نشانیاں اس کے روحانی سفر کے مراحل کی خبر دیتی ہے پہلی غیبی نشانی کیا ہے سبز نور اور قلبی سکون درود خزری پڑھنے والا آہستہ آہستہ یہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون اتر رہا ہے بعض اوقات دل کے گرد سبز رنگ کے نور کا احساس ہوتا ہے جیسے کوئی نوری کیفیت دل کو ڈھانپ رہی ہو دین کے نزدیک سبز رنگ علم بصیرت فہم اور الہام کی علامت ہے جب بندہ درود خدری کی کثرت کرتا ہے تو اس کے دل پر ذکر الہی کی سبز تجلی نازل ہونے لگتی ہے یہ اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ بندہ فیسے خزر کے دائرے میں داخل ہو چکا ہے یہی وہ مرحلہ ہوتا ہے جب انسان ظاہری معلومات سے نکل کر باطنی معرفت کی طرف قدم بڑھاتا ہے دل میں ٹھہراؤ آ جاتا ہے۔ بے چینی کم ہونے لگتی ہے اور ایک خاموش روحانی طاقت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے اب دوسری غیبی نشانی کیا ہے خوابوں میں روحانی اشارے درودِ خزری کا اثر یہ بھی ہے کہ بندے کے خواب خواب نہیں رہتے خوابوں میں علامتیں اشارے اور نوری مناظر آنے لگتے ہیں بعض اوقات کسی آنے والے معاملے کی جلک دکھا دی جاتی ہے اور بعض اوقات کسی فیصلے کے بارے میں دل کو مطمئن کر دیا جاتا ہے اہل معرفت بیان کرتے ہیں کہ درودے خزری کی برکت سے بعض لوگوں کو خواب میں نورانی ہستیاں یا سبز رنگ کی روشنی دکھائی دیتی ہے یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ بندے کی روح باطنی فیض حاصل کر رہی ہے یہ علم زبان سے نہیں بلکہ دل میں اترتا ہے یہ وہ خاموش علم ہے جو الفاظ کا محتاج نہیں ہوتا یہی علم لدونی کی ایک جھلک ہے تیسری غیبی نشانی فہم خزری اور باطنی بصیرت خزری پڑھنے والے کے اندر آہستہ آہستہ غیر معمولی بصیرت پیدا ہو جاتی ہے وہ باتوں کی گہرائی کو سمجھنے لگتا ہے فیصلوں میں جلد بازی کم ہو جاتی ہے اور دل میں ایک ایسی روشنی پیدا ہو جاتی ہے جو صحیح اور غلط کے درمیان فرق واضح دیتی ہے اس کیفیت کو صوفی کرام فہم خزری کہتے ہیں یعنی ایسی سمجھ جو اشاروں سے بات سمجھ لیتی ہے کہا جاتا ہے کہ جسے فہم خزری عطا ہو جائے وہ حالات کو صرف آنکھ سے نہیں بلکہ دل سے دیکھتا ہے یہ کیفیت اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ بندہ روحانی ترقی کے اگلے دروازے کے قریب پہنچ چکا ہے اس کے اندر خاموش الہام کی طاقت پیدا ہو جاتی ہے اور یہ ہی بہت بڑا روحانی مقام ہے اب سوال یہ جی ہے کہ یہ جی تینوں نشانیاں کس چیز کا پیغام ہیں جی یہ نشانیاں اس بات کی دلیل ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس بندے کے باطنی سفر کو قبول فرما لیا ہے یہ اعلان ہوتا ہے کہ بندہ اب محض ذکر کرنے والا نہیں رہا بلکہ ذکر اس کے وجود کا حصہ بن چکا ہے درودِ خزری وہ راستہ دکھاتا ہے جس پر ہر کوئی نہیں چل سکتا یہ خاص لوگوں کا راستہ ہے ان لوگوں کا جن کی روح اس ذکر کے ساتھ مکمل طور پر مانوس ہو چکی ہو میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہر سانس کے ساتھ اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود درودا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں ذکر کی قدر عطا فرمائے اور ہمیں باطنی پقیزگی نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ حبیب ہی محمد و اصحابی وبارک وسلم